بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو، یہ راؤٹر یو پی ایس فار پی ٹی سی ایل ڈیوائس یا دوسرے جو نیئرٹیل کی ہے، یہ بیک اپ دے رہی ہے فار 8 آورس. میں یہ لینا چاہ رہا ہوں اور دراز سے. اس کا لنک میں ابھی اس میں ویڈیو میں شیئر کر دیتا ہوں. تو یہ بڑی زبردست چیز ہوگی اگر صحیح چلے، لائٹ چلی جائے تو. تو کیونکہ میرے پاس جنریٹر ہے اور یو پی ایس نہیں ہے، تو وہ جیسی لائٹ جاتی ہے بند ہو جاتا ہے، نیٹ بند ہو جاتا ہے. تو لیٹس سی، اس کی ریٹنگ اچھی آ رہی ہے، میں اس کو ہی منگواؤں گا، دیکھتے ہیں. تو اوکے، اللہ حافظ.